बंदा अकेला आया, अकेला ही जाना है, उसने खुद अपनी हिफाजत करे और दुआ करें कि अल्लाह ताला आपको चलता फिरता ले जाए और सेहतमंद ज़िंदगी आपके हाथ में जैसे मर्जी गुजारें। मुझे इसका तजर्बा हुआ है। पहले लोगों को बताता था, करता भी था, खुद परहेज़ नहीं किया तो बड़ी मुश्किल है। लेकिन जी ख़वातीन हज़रात, मैं आपका शेफ़ कलीम अहमद स्मूथ रेसिपी की नई एपिसोड के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। भाजी आज ख़ास तौर पर मैं उन अपने भाइयों बहनों, बड़े छोटे मोटे निके के लिए हाज़िर हुआ हूँ जिनको शुगर या ज़ियाबेतिस टाइप 2 या टाइप 1 है। कैसे कंट्रोल करना है, क्योंकि मैं खुद इन चीज़ों से गुज़रा हूँ। बस यार खोर था, मज़े की चीज़ें बनाता और खाता होटल पे। और दूसरा, मेरा आपको पहले भी बता चुका, ट्रांसप्लांट हुआ था। जो मैं स्टीरॉइड्स खाता था 20 किस्म के, उसकी वजह से भी शुगर क्लिंग करती थी, यानी कि उन्होंने साफ बताया कि आपको शुगर होगी। और टाइप 2 अगर मैं वज़न कम रखूँगा, कंट्रोल रखूँगा, तो वो आप कह लें कि ना होने के बराबर होगी या होगी नहीं। लेकिन यह नामुमकिन था कि वो पहले मेरे अपने वीडियोज़ देखे होंगे, उसमें ये था मेरा वज़न 106 किलो था, जो कम हो के मैंने अभी आज 94 है, 94 किलो है। तो इसीलिए मैं ख़ास तौर पे आपके लिए आज जो सलाद लेके आया हूँ, रमज़ान में अफ्तारी के बाद या दूसरे जो भी मोटे या बसियारखोर मेरी तरह के हैं खाते, लेकिन अब तो मैंने कंट्रोल कर लिया है। और चीनी खाने के शौकीन है, चीनी छोड़नी पड़ गई, जहर है, मासूम जहर है, मीठा जहर कह लें आप। चलिए मैं आपको आसान सलाद बनाना सिखाऊंगा जो दियाबेटिस के मरीज़ों के लिए है, वो खा सकते हैं, उनको कितनी कैलोरी चाहिए। और साथ ये देखें, मैं 2 चार्ट स्पेशल उनके लिए जहाँ पे मैं काम करता हूँ वहाँ से लेके आया हूँ। इसमें क्या क्या चीज़ें आप खा सकते हैं वो आपको मेंशन की गई हैं। ये सारी देखें चीज़ें, वो मना नहीं करते कुछ भी। यहाँ पे कहते हैं कि वो इस्लामी तरीका भूख रख के खाओ। अगर आप एक केला खा रहे हैं, यहाँ पे उन्होंने केला दिखाया, तो यहाँ पे नाज़रीन ये देखें, उन्होंने कहा कि आधा खाना है। और दूसरे फ्रूट हैं जो छोटे, जिनका वज़न 150 ग्राम तक आप दिन में 3 खा सकते हैं। ये सारे फ्रूट उन्होंने दिए हुए हैं, दिन में 3। और तरबूज बेस में हर किस्म का फल है, मैंगो भी शामिल है दूसरा। फिर दूसरे इन्होंने ये ब्रेड्स वगैरह दी हुई हैं, इसकी किस्में दी हैं। ये सारी देखें, ये सारे फल जो आप बेकरी की चीज़ें हैं, नॉर्मली वो बेकरी की। और आसान ज़ुबान में याद रखें, फैक्ट्री की कोई भी चीज़ आपने बनी हुई नहीं खानी, उन सब में शुगर। फैक्ट्री की कोई भी चीज़ नहीं खानी। तो ये सारी चीज़ें देख लें, और इसकी मैं मकदार भी आपको बताऊंगा। अपने सबसे अच्छा कि आपको फुल कॉर्न यूरोप में ब्राउन ब्रेड मिलती है, वो इंतहाई अच्छी होती है, वो इस्तेमाल करें। 2 पीसीस, 2 सुबह कर लें, सुबह का अच्छा नाश्ता करें। ये नहीं कि आप 3 अंडे ले सकते हैं एक हफ्ते में, एक दिन छोड़ के एक दिन। स्पीगल आयरन जिसको बोलते हैं, बनाया हुआ या उबला हुआ अंडा, और उतना ही खाएं जितना आप अफोर्ड कर सकते हैं। और चलें, कम से कम 6 किलोमीटर दिन में आपने चलना होता है। ये सारी चीज़ में इसमें, और बाज़ इसमें चीज़ें बताई गई हैं, ये देखें। ये उन्होंने ये सारी चीज़ें जो तली हुई हैं आपके मैदे के लिए, उन्होंने कहा कि आपने मत खानी है, खानी नहीं है, बहुत कम मकदार में। खानी में जिसमें बेसन लगा, तली हुई, जो मैकडोनल्ड वगैरह की चीज़ें आती हैं, कभी कभार हो गया वो खा लें, वरना ये आपको मार देंगी। और दूसरा, पहले मैंने बताया था कि ये आपने तली हुई चीज़ें, समोसे, पकोड़े, दूसरी घर में चलती हैं तेल वाली चीज़ें, वो नहीं खानी। मुंह पे ताला, आप समझ लें कि हराम है आपके लिए। अमूमन पाकिस्तान में 30 साल, 35 साल, 40 साल के लोगों को शुगर हो जाए तो उसके साथ जीना सीखें। अगर ये खाएंगे बच्चे यतीम हो जाएंगे। तो ये भी आप कह लें कि ये नशा है खाने का। जिंदाबाद के यतीम बच्चे ना करें, काम से रह जाएंगे। आपको हंसाने वाली बातें कर रहा हूँ, लेकिन ये हकीकत है।
اور اگر آپ اسی میں 40 سال کی عمر میں آپ کو ہوئی ہے تو اگر پرہیز کریں گے تو یقین جانے آپ بہترین زبردست صحت کے ساتھ آپ کو کوئی کچھ نہ بازو کٹے گا، نہ ٹانگ کٹے گی، نہ انگلی کٹیں گی، اور آپ 80-90 سال تک بھی جا سکتے ہیں، اور جاتے ہیں لوگ۔ اور یہ دیکھیں دوسرا، آپ گھر میں بیٹھے چارپائی پہ بیٹھ کے حکم نہیں چلا چل دوڑ لا کے 6 کلومیٹر آپ کو کم از کم پیدل چلنا ہے دن کا۔ یہ ساری چیزیں میں نے بڑی محنت سے اکٹھی کی ہیں، یہ کوئی نہیں بتائے گا آپ کو۔ اور اگر آپ کی شوگر لو ہو رہی ہے زیادہ تو آپ نے فوری ریگولر کولا پینا ہے، یا میٹھی چیز کوئی بھی شوگر کی وہ یا کوزا مصری رکھیں، گھر میں آ کے پراپر خوراک کھائیں۔ بیکری کی چیزیں آپ نے بالکل نہیں استعمال کرنی، ٹھیک ہے؟ بغیر چینی کے بریڈ ملتی یا بنوائیں اس کو۔ اور سب سے اچھی یہ ہے کہ آپ جب بھی جائیں بازار میں، پرانے عربوں میں ہمارے ہاں طریقہ کار ہوتا تھا کہ گندم میں جو پیستے تھے۔ آپ بھی اگر اس نے آٹا بنانا ہے، جس کو یہاں پہ آٹا بولتے ہیں کہ براؤن آٹا، اس میں یہ کہ زیادہ برابر مقدار میں جو اور برابر مقدار میں، اگر 1 کلو گندم ہے 1 کلو اس میں جو، وہ پیستے ہیں۔ کچھ باجرہ مکس کریں، بڑا اچھا ہے، لیکن پاجی رج کے نہیں کھانا۔ 1 روٹی دوپہر کو، 1 شام کو، 1 صبح کو، سمپل ناشتہ کریں جو ضرورت ہے۔ اور آپ نے کوئی میٹ جو لال میٹ ہو، سیدھا کہہ لے گاں دا بکرے دا، نہیں استعمال۔ کبھی کبھار ہو گیا سال میں 1 دفعہ 2 دفعہ وہ چل جاتا ہے، لیکن بہت تھوڑا۔ آپ نے کوئی بھی وائٹ میٹ ہے چکن کا، دیسی چکن سب سے اچھا ہے، آپ نے اس کی ٹانگ کی ایک چھوٹی بوٹی کھانی ہے ڈیلی، یا کوئی بھی اس قسم کا، یا مچھلی آپ کے پاس ہے 100 گرام ڈیلی آپ نے شام کو اور دن کو وہ کھانی ہے۔ اس سے آپ کا سارا کچھ صحیح رہے گا۔ آپ ہر پھل فروٹ کھا سکتے ہیں، 3 پھل آپ کوئی بھی کھا سکتا ہے جو 50 گرام سے 100 گرام تک ہو۔ تربوز کھا سکتے ہیں، مینگو کھا سکتے ہیں، لیکن یہ نہیں کہ بالٹی بھر کے امباں دی جناب گرمیاں چ بیٹھے نے برف پائی ہے تو بعد چ کچی لسی، نہیں، بعد میں منجی پہ لے کے جائیں گے آپ کو۔ بندہ اکیلا آیا، اکیلا ہی جانا ہے، اس نے خود اپنی حفاظت کرے، اور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو چلتا پھرتا لے جائے اور صحت مند زندگی آپ کے ہاتھ میں جیسے مرضی گزاریں۔ میں نے بڑا مجھے اس کا تجربہ ہوا ہے، پہلے لوگوں کو بتاتا تھا، کرتا بھی تھا، خود پرہیز نہیں کیا تو بڑی مشکل ہے، لیکن دوبارہ سیٹ آیا ہوں۔ اور وزن کو کنٹرول کریں، کوئی میڈیسن نہ کھائیں۔ ہاں دوسرا میں آپ کو ایک چیز دکھاتا ہوں، یا کہتے کہ یہاں پہ ڈاکٹرز میں نے پوچھا ہے جتنی بھی تحقیق ہوئی ہے، انہوں نے کہا جو اللہ تعالیٰ نے لیبارٹری آپ کے منہ میں رکھی ہے زبان، جو وہ میٹھا کہے گی وہ میٹھا ہے، لیکن بعض اچھے اور برے میٹھے ہوتے ہیں۔ جیسے پھل فروٹ ہیں جتنے بھی، ان کی جو شوگر ہے وہ بری نہیں ہے، اچھی ہے۔ دوسری آپ ڈائریکٹ شوگر کھائیں گے وہ بری ہے۔ اب کھجور اور شہد یہ بری شوگرز میں نہیں آتے، لیکن ایک حد تک ہوتا ہے کہ تھوڑا، لیکن ٹرائی کریں کہ نہ ہی استعمال ہو، بہت کم، کبھی کبھار۔ اور پھل جتنے بھی آپ نے تھوڑے 50 گرام انگور ہے ایک ہاتھ میں جتنے آ جاتے ہیں، کہیں ہاتھ وڈا ہوتا جین وغیرہ بھاجیو ذرا پرہیز کرنا، ان کو خود اپنی باڈی کا پتہ ہوتا ہے۔ چلتے پھرتے رہیں، ہنستے رہیں، ہیں جی، کدی ادھر تو دیتا کدی آپ خوش رہیں، ٹینشن لینے کا نہیں دینے کا ہے، ٹھیک ہے؟ دوڑ چھوڑ لائی، یونگے منڈے نہ کھیلے، جوان لڑکوں سے کھیلے، بچوں سے کھیلے، باتیں کریں۔ تو چلیں یہ دیکھ لیں، سلاد بھی ہے اس میں سارا کچھ۔ کیلا آپ نے آدھا کھانا ہے، اور اس کے مزے کی بات ہے، ایک دوست تھا اس کو میں نے کہا کہ کیلا آدھا کھانا ہے، کچھ دنوں روز ایک کیلا وہ کھاتا تھا، آدھا کیلا۔ جب میں نے پوچھا شوگر چیک کی دوسرے فروٹ میں، وہ بڑے بڑے فروٹ لیتے۔ اب دیکھیں، ایک ابا کیلا ہوا تو ایک کاکا کیلا ہوا، وہ پاجی انہوں ادھا نہیں کھاؤ گے، چوتھا حصہ کھانا جی، اس کا آدھا کھا سکتے ہیں۔ آج میں جو سلاد بنا رہا ہوں، اللہ تعالیٰ نے 2 پھل یاد رکھے شوگر کے مریضوں کے لیے بڑے اچھے ہوئے ہیں۔ آپ بازار میں جائیں، یہ ناشپاتے ہیں، اس کی کیلریز چیک کریں، اگر یہ نرم ہے تو نہیں کھانی، اگر سخت ہے اس میں 3% سے زیادہ اگر کیلریز ہوں تو مارکیٹ میں نہیں آنے دیتے، تو آپ نے یہ چیک کرنی ہے۔ سخت ہوں آپ ایک ڈیلی کی یہ کھا سکتے ہیں، اور سیب، ٹھیک ہے۔ دوسرا اوقات جیسے امرود ہوتا ہے یا مینگو، ان دونوں کے بیچ میں ہوتا ہے، تو افریقہ میں اب تو پاکستان میں بھی پیدا ہوتا ہے، یہ بہت اچھا ہے، اس میں سارے وٹامن پائے جاتے ہیں، شوگر نہیں ہوتی، شوگر فری ہوتا ہے یہ والا، اور پورے اس میں آ جاتے ہیں۔ سبزیاں وغیرہ جو بھی آپ نے استعمال کرنی کریں، بینز کریں، زیادہ آپ کہہ لیں کہ بادام، پستہ، اخروٹ وغیرہ آپ استعمال کرتے ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ کڈنی کے مریضوں کے لیے جو فریش پستہ نکلتا ہے وہ استعمال کریں، بڑا اچھا رہتا ہے، تو اس سے کافی فرق پڑتا ہے، کیونکہ میں نے استعمال کیا ہے، اور مختلف چیزیں آپ کو میں بتاؤں گا۔ اب گھر میں بیٹھ کے اپنا علاج کر سکتے، اگر زیادہ ہو جائے تو ڈاکٹر سے ضرور جائیں ان کے پاس۔
جی دوسرا خواتین وزراء یہ بات یاد رکھیں، آپ ہم ادھر رہتے ہیں، بڑی اچھی یہ کیمیکل ہمیں ملتی ہے میٹھا کرنے کے لیے، غور سے اس کو دیکھ لیں، یہ میں نے رکھی ہوئی ہے، اس میں یہ سب سے زیادہ نقصان دیتی کیمیکل ہوتے ہیں، یہ جو آپ کی باڈی کو اندر سے کاٹ دیتے ہیں، آپ کو استعمال نہیں یہ کرنی۔ ہاں اس سے بہتر ہے کہ آپ چیڑ جڑی ہوتی ہے گڑ بڑن تو پہلے کر دے، اگر تمہیں وہ مل جائے وہ استعمال کر لو تھوڑی جی، یا گڑ کبھی اگر ضرورت پڑتی ہے، آپ کے جسم میں اتنی چینی جمع ہو چکی ہوتی ہے کہ آپ اس کو استعمال کر دیں۔ میں چینی اب آپ کو شوگر کے ایک آسان لفظوں میں بناتا ہوں، آپ جو بھی کھانا کھاتے ہیں، شوگر ایک جگہ پہ، آپ کی طاقت انرجی ایک جگہ پہ، یعنی کہ اس بال میں جمع ہو جاتی ہے، فار ایگزامپل اس کو آپ نے جلانا ہے، آپ کی باڈی کام کرنا چھوڑ دیتی، وہ جلتی نہیں ہے، چمنی سے دھواں نہیں نکلتا۔ اس سارے چیز کو جلانے کا جو اپنے باڈی میں منرل وغیرہ، جو بھی چیز منرل نہیں، وہ جو بھی چیزیں وٹامنز وغیرہ جو کھائے ہیں، اس کو جلانے کے لیے انسولین ہوتے جو کام نہیں کرتی، تو جب تک وہ جلیں گے اس کو جلانا، کیسے جلانا، آپ کو مصنوعی طریقے سے وہ میڈیسن دی جاتی ہیں، پھر شوگر کم کرتے ہیں، اور اپنا لائف سٹائل آپ نے چینج کرنا ہے۔ یہ دیکھیں جو میں نے بتایا تھا، مچھلی ہے، چکن ہے، اس میں مچھلی آپ 100 گرام کھا سکتے ہیں، یہ مچھلی ہے۔ پھر یہ نوچن آپ کے لیے بہت اچھے ہیں، نوچن یہ ہمارے ہوتے ہیں گری میوہ جات جو ہیں، جس میں بادام آتا ہے، پستہ آ جاتا ہے، کاجو آتا ہے، تو نہ بھی ملے کچھ نہیں، اگر مل جائے تو اچھا ہے۔ مچھلی تو آپ کو ملتی ہے، ہلکا اس کو بوائل کریں، پشیر کریں، یا فرائی بر میں ہلکا سا ڈال لیں کالی نمک مرچ کے ساتھ۔ چکن ہے وہ بھی میں دکھاؤں گا، میں نے کالی نمک میں ساتھ ڈال کے رکھا ہوا ہے۔ یہ ساری اوقات ہے، سب سے اچھا اسٹرابری، سارا کچھ آپ کھا سکتے ہیں، منع نہیں کچھ کرتے، لیکن حد سے اوپر نہیں جانا۔ دوسرا پاجی وچ انگریزی بڑی مینوں آندی ہے، ستیا پیا بھی بولدا، لیکن میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ میں نے اکثر سنا ہے تو اردو کے لفظ بقایا انگریزی کے سر کے اوپر سے گزر جاتی ہے، اگر انہیں کہیں نا لکھ کے دیں تو خود سمجھ نہیں آ رہی ہوتی انہیں، پلیز ایسے نہ کریں۔ میں نے ہر چیز آپ کو آسان پنجابی اردو زبان میں سمجھائیے گھر کی طرح۔ تو چلیں، میرے دوست ہیں انڈین سکھ ہیں، وہ کہتے ہیں پاجی ذرا پنجابی چ کھول کے دس دیا کرو، پاجی کھانا گھٹ جی، دوسری چیزیں میں جو استعمال کرتی نہ کریں۔ تو محنت تو وہ بڑی کرتے ہیں، بابا گرو نانک کی دعا ہے، 20 انگلیاں دی کمائی کھا، آ بھی کر تو دوجے نے کھوا۔ تو وہ بھی ذہن میں یاد رکھیں کہ بسیار خوری یہ ہوتی ہے کہ کھائی جانا، یہ چیزیں نہیں چاہیے۔ چلیں جی، آج میں آپ کو اسپیشل یہ اوقات سلاد ود دا فروٹس اور دوسری چیزیں، اس میں یہ ہوگا کہ کاز بھی ہوگا، ایک مکمل ڈائٹ آپ کو شام کے افطاری کے وقت ملے گی۔ اگر آپ انسولین لیتے تو پھر تو نہ کریں، یا میڈیسن لیتے ہیں یا اسے حساب کتاب سے دیکھ لیں جتنی دیر تک ہو سکتا ہے۔ عبادات کا مہینہ شروع ہے، کریں دعائیں کریں، خاص طور پہ میری چھوٹی بیٹیاں جو ہیں، میں ہمیشہ انہیں کہتا ہوں ان کی ذات پہ آ کے یہ کہ اپنے لیے دعائیں کریں، اپنے لیے کریں گے، والدین کے لیے کریں گی، عادت پڑ جائے گی۔ اور دل کو نرم رکھیں، ہمیشہ کہتا ہوں دل کو نرم رکھیں۔ یہ لڑائی مار کٹائی پاکستان پوری دنیا میں دیکھیں، رحم نہیں کرتے ایک دوسرے پہ۔ چلیں جی شروع کریں۔ سلاد کاٹ کے لمبا باریک یہ پانی میں رکھا ہے، دیکھیں بھگو کے، تاکہ تروتا، جس میں لیمن میں نے نچوڑا تھوڑا سا۔ کھیرا آپ کے سامنے، یہ بھی شوگر کے مریضوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، یا کہہ لیں کہ کھا سکتے ہیں، سارے مزے کا ہوتا ہے۔ ٹماٹر ہے، چھوٹی مولی ہے، یہ میں نے اس کا پھول کاٹا تھا، چاروں طرف سے ٹک لگایا، یہ دیکھیں کیسا پھول بن گیا، تھوڑے سے پتے لیکن پتے نہیں تھے۔ دوسرا وتلوف، پاکستان میں نہیں، ٹرائی کریں، شمالی علاقہ جات پہ ہوگا، یہ کھٹا سا ہوتا، کڑوا سا ہوتا ہے، اور یہ شوگر کے مریضوں کے لیے سب سے، پکا کے بھی کھاتے ہیں، ویسے بھی سوپ بھی بنتا ہے۔ ڈائٹ فوڈ میں یہ سب سے زبردست ہے، استعمال ہوتا ہے، آپ کی ہر قسم کی یہ ضرورت پوری کرتا ہے۔ تو چلے جی، اب اس کو ہم سلاد کو میں فلٹر کرتا ہوں، تھوڑا سا بھگو کے رکھا تھا آپ کو بتانے کے لیے کہ یہ کیسے ہے، ہر اس میں سے گند نکل جائے صاف، گاجر بھی ہے اس میں، ٹماٹر بھی ہے، اور دوسرا یہ چکندر ہے، میں نے اس کو بائل کیا، اس میں میں نے سرکہ ڈالا ہے اور نمک مرچ ہلکی سی، اور ساتھ پیاز ہے اس کے، یہ زبردست۔ اب نہ بھی کچھ ہو آپ کے پاس چکندر ہے، اس کو بائل کریں کاٹ کے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس میں سرکہ ڈالنا ہے، کالی نمک مرچ، بے شک آپ سرخ بھی مرچ وہ بریک گرین کاٹ کے ڈال لیں، اور پیاز، یہ سلاد کے طور پہ کھائیں، یہ آپ کے شوگر کو کنٹرول رکھے گا، خاص طور پہ اگر آپ کے جسم میں نمی کم پیدا ہو رہی، آنکھیں درد کرتی ہیں، تو بہت اچھا اس کے لیے، چہرے پہ رونق لے کے آئے گا،
फेयर एंड लवली छोड़ देंगे। ये यकीन करें, आपको ये खाएंगे तो फेयर एंड लवली आपको छोड़नी पड़ेगी, उससे ज़्यादा ये काम करता है। यहाँ से फ़िल्टर कर लिया। और बाज़ अहबाब मेरे पास जो स्टूडेंट आते हैं स्कूल से, वो ये करते हैं कि यही जो पानी इसके बाद ऊपर डाल देते हैं, जो गंदमंद रेत होती है वो उसमें आ जाती है दोबारा। कि मैंने आराम से ये देखो मैंने फ़िल्टर कर लिया, पानी इसका नीचे चला जाएगा। अब मैं इसको प्लेट में रखूँगा। ये मैं विथ लॉफ इसकी कटिंग, ये देखे तिरछी में आपने कटिंग करनी है, इसकी काटना है इसको। ये काफ़ी है एक आदमी के लिए। उसके बाद ये आपका खीरा है। खीरे को भी आप जैसे मर्जी डिज़ाइनिंग के साथ काटना है। ये देखें, एक आदमी के लिए ये काफ़ी है। खाने में जूलियाँ खाने में ये आसानी रहेगी आपको। उसके बाद है नाज़रीन, ये देखें औकात इसको बोलते हैं, इसको काटने का तरीका। ये देखें, इसको चीरा दिया, इसको गोल घुमाएं। ये अंदर गिटक वाला निकल आएगा हिस्सा। अब इसको आपने छीलना है। थोड़ा हार्ड होगा, नरम भी होता है। ये देखिए खूबसूरत आपने इसकी कटिंग करनी है इसकी भी। एक आदमी के लिए आधा। फिर ये आपके पास आलू बुखारा है, उसमें फ्रूट भी इस्तेमाल करना है थोड़ा। आपने कोई कुछ नहीं करना, करीब से रखे, इसको मोटा है काट लेना है, ठीक है। आप इसको जिस तरह मर्ज़ी काट सकते हैं। मैंने 2 पीसेस के ये भी काट लिए। आप इसको ब्लॉक में भी काट सकते हैं आप। ठीक है, देखें जी हमारे पास ताही अच्छा तरोताज़ा सलाद रेडी है। ये मिक्स इसी तरह पूरा औकात, ये खीरा, कोई इसकी तरतीब लगाने की ज़रूरत नहीं है आपको। नॉर्मली अनार इस्तेमाल होता है, वो भी मज़े का है। इन्होंने ये इसके ऊपर मैंने ये चुकंदर, साथ इसके प्याज ये डाला है, ठीक है। इसके बाद नाज़रीन हमने ये काज डालने हैं, क्योंकि अफ्तारी की आपकी तैयारी है। ये देखें, ये ग्रीक्स के काज हैं, साथ इसके ओलिवियन है। ये मेरी हमसाई हैं, हमारी अम्मा जी नीचे गोरी हैं, ये इंशाल्लाह वो खाएंगी और दुआएं देंगी, क्योंकि ये कि बांट के खाएं मज़ा आता है। जी नाज़रीन, ये मैंने कहा था सब चिकन देना है आपने। ये तकरीबन होगा कोई 50-100 ग्राम के करीब, साथ ही इसके जाएगा। इसको आपने कटिंग कर लेना है शेव में। ये आपका ज़बरदस्त किस्म का सलाद तैयार हो चुका है।
अब इसके साथ हमने देना है ब्राउन, खाने के लिए ब्राउन ब्रेड के 2 पीसीस, साथ वो घर में कोई भी क्रीम पड़ी है उसको फेंटें, उसमें धनिया पुदीना और डाल लें, जो फुल मिल्क की क्रीम होती है। धनिया पुदीना थोड़ा सा लहसुन डाल के आपके पास ये वाली शक्ल बन जाएगी। और इसको आपने, या अगर बटर है, बटर पसंद करते हैं, लगाना है। आप सुबह नाश्ते में भी ये खा सकते हैं और रात को भी, कोई कुछ नहीं करना। ये नॉर्मल मैंने बाज़ार से ली है, मैं खुद बनाता हूँ घर में। इसके ऊपर दूसरा पीस देना है और इसको काटना है। काटना कैसे, थोड़ा खूबसूरत हो। ये देखें, रखने में भी खूबसूरत। नाज़रीन, इसकी पूरी डेकोरेशन हो चुकी है। थोड़ा सा वैसे भी दगड़बां करने के लिए कुछ नहीं है, थोड़ा सा तूड़ा लगाना है, वो लगा दे या इसी तरह चले। थोड़ा सा दैलोक है डेकोरेशन के लिए। तो नाज़रीन, अब इसके ऊपर ये देखें ओलिव ऑयल का, ये इसकी ड्रेसिंग भी हो गई है साथ ही। ये ज़बरदस्त हमारा फॉर द दियाबिटिस मेंशन, फॉर शुगर पेशेंट, हमारा ये औकात सलाद विद चिकन विद किप और फैटाकास जो ग्रीक से कास होते हैं, ज़बरदस्त वो रेडी। अब खाएं, दुआ में मुझे याद रखें। और एक आदमी के लिए सुबह और शाम के लिए काफ़ी है। एक नॉर्मल हम जो होटल पे देते हैं, और इसकी कीमत भी आपको मालूम होनी चाहिए, ये 25 यूरो का है। ये शाम को आप खाएंगे, हल्का सलाद मैंने पिला के रखा, वो ज़्यादा नहीं है। इसका वज़न आप करेंगे तो तकरीबन 200 ग्राम के करीब होगा। आहिस्ता आहिस्ता ये खा सकते हैं, सादा है, खूबसूरत है और मज़े का है। मुझे उम्मीद है कि आप बना लेंगे। तो चलें नाज़रीन, जाने का वक्त हो गया है। दुआ में याद रखिए, सब्सक्राइब करिए, लाल बटन दबा दें, घबराएं नहीं। खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफ़िज़।